أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة، وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر، إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة؟ أتخشونهم؟ فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين، ويذهب غيظ قلوبهم، ويتوب الله على من يشاء، والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا، والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. محترم دوستو بزرگو، کل کے درس میں آپ حضرات کے سامنے اس بات کو ذکر کیا تھا، صلح حدیبیہ میں جو شرائط طے ہوئی تھی اور ایک صلح مشرکین مکہ کے ساتھ مسلمانوں کی ہوئی تھی، تو صلح کی جو خلاف ورزی کی ہے وہ مشرکین مکہ نے کی ہے. ہمارے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انہوں نے معاہدے کو توڑا اور صلح کی خلاف ورزی کی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں پہ مکہ کے بہت سارے مقامات پر جہاں پہ اجتماع ہوتا تھا اعلانات کروا دیے تھے کہ اب مشرکین مکہ کو یہاں مکہ میں رہنے کی اجازت نہیں ہے، اور پھر وقت بھی متعین ہو گئے تھے کہ جس نے معاہدہ توڑا ہے وہ حج کے مہینوں کے اندر ہی یہاں سے چلا جائے، اور جنہوں نے معاہدہ نہیں توڑا ان کے لیے چار مہینے کا وقت تھا، اور جن کے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا ان کا معاہدہ کرنے کے وقت تک، اس کے بعد ان کو چھوڑ جانے کا حکم دے دیا گیا تھا، یا وہ ایمان لے کر آ جائیں یا مکہ کو چھوڑ کر چلے جائیں. ہمارے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے یہود و نصارہ کو بھی نکالنے کے ارادہ فرمایا تھا، لیکن آپ کو وقت نہیں مل سکا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وصیت فرمائی کہ یہود و نصارہ سے مکہ کو صاف کر دیا جائے، پاک کر دیا جائے، کیونکہ یہود و نصارہ بڑے شرارتی لوگ ہیں. وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھتے تھے کہ یہ کوئی نہ کوئی شرارت کر کے رکھیں گے اور مسلمانوں کو اپنے دین پر چلنے نہیں دیں گے. اس وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت فرمائی تھی کہ مکہ کو یہود و نصارہ سے صاف کر دیا جائے، ان کو وہاں سے نکال دیا جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو وہاں سے نکالا اپنے زمانہ کے اندر، یہودیوں کو بھی اور عیسائیوں کو بھی، اور اسی طریقے سے مشرکین مکہ تو آپ کے دور کے اندر ہی نکل گئے تھے. لیکن کیا کیا جائے، ہمارے مسلمان حکمران جو ہیں عام طور پہ عیاش پرست ہوتے ہیں، اسی طریقے سے یہ جو شہزادے ہیں عیاش پرست ہیں، اور انہی یہود و نصارہ نے ان کو پٹی پڑھائی ہوئی ہے، اور یہی مسلمانوں کو آپس میں متحد نہیں دیکھ سکتے، ایک دوسرے کی آپس میں لڑائی رکھتے ہیں اور خود بخود حکومت کرتے ہیں. یہ آج کا المیہ ہے. بہرحال اللہ رب العزت نے یہ جو آیات مبارکہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہیں، ان میں جو پہلی آیات مبارکہ ہیں، ان پہلی آیات مبارکہ کے اندر جو مشرکین مکہ سے عہد ہوا تھا، اس عہد کو توڑنے کی پیشن گوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کی گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا، اور آپ نے آگے امت کو بتایا، صحابہ کو بتایا کہ ایک وقت آئے گا یہ معاہدہ قائم نہیں رہ سکے گا. اس پیشن گوئی کو اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں ذکر فرمایا ہے، کیونکہ جب مشرکین مکہ مسلمانوں کے ساتھ معاہدہ کر رہے تھے، وہ منہوں کے ساتھ کر رہے تھے، دل کے ساتھ نہیں کر رہے تھے. ان کے دل کے اندر اسی وقت یہ بات تھی کہ وقت ٹپانا ہے اور ہم نے معاہدے کو توڑنا ہے. مسلمانوں کے ساتھ وہ جو معاہدہ انہوں نے کیا تھا، وہ دل کی رضا کے ساتھ نہیں کیا تھا، بلکہ زبانی کلامی کیا تھا، اور دل کے اندر جو بات تھی وہ توڑنے کا ان کا ارادہ تھا. یہ پیشن گوئی اور یہ بات اللہ تعالیٰ نے
پیارے نبی کو ذکر فرما دی، اور ساتھ ساتھ مشرکین مکہ اور کفار کی دشمنی جو مسلمانوں کے ساتھ ہے اس کا بھی ذکر فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں، کیف یکون للمشرکین عہد عند اللہ و عند رسولہ، مشرکین کے لیے عہد کیسے باقی رہے گا اللہ اور اللہ کے رسول کے نزدیک، الذین عاہدتم عند المسجد الحرام، مگر وہ لوگ جن سے تم نے معاہدہ کیا ہے مسجد حرام کے پاس، فما استقاموا لکم فاستقیموا لہم، پھر جب تک وہ تمہارے لیے سیدھے رہیں تم ان کے لیے سیدھے رہو. ظاہر ہے معاہدے کے اندر دو ہی باتیں ہوتی ہیں، کہ دونوں طرف اگر ٹھیک معاملہ چلے تو ٹھیک رہنا پڑتا ہے، اگر معاملہ ایک طرف سے بگڑ جائے تو پھر دوسری طرف سے بھی کیا ہے بھائی بگڑ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس بات کو یہاں پہ ذکر فرمایا ہے کہ جب تک وہ سیدھے چلیں گے اور جو لوگ تمہارے ساتھ معاہدہ کرنے کے بعد سیدھے چلتے ہیں تو تم نے سیدھے چلنا ہے، اگر وہ توڑ دیں تو پھر تم نے بھی معاہدے کو کیا کر دینا ہے بھائی توڑ دینا ہے. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کی علامات کو ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ منافق کی ایک علامت یہ ہے کہ یہ عہد کرتا ہے اور وعدے کو توڑ دیتا ہے، وعدے کی پاسداری نہیں کرتا. یہ کیا ہے بھائی منافقین کی علامات میں سے ہے، جس کو یہاں پہ بھی ذکر کیا گیا ہے پیشن گوئی کے طور پر. بہرحال جو بھی انسان وعدہ کرے تو وعدے کو کیا ہے بھائی حت الوسع پورا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہمارے علماء جو تھے ان کو دین کے ساتھ بڑی محبت تھی، شریعت کے احکامات پر وہ بڑے جذبے کے ساتھ عمل کیا کرتے تھے. شیخ الاسلام والمسلمین شیخ العربی والعجم حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمتہ اللہ علیہ ایک مرتبہ کہیں پہ بیان کرنے کا وقت دے دیا کہ فلاں وقت میں بیان کرنے کے لیے آ جاؤں گا، تو آپ اسٹیشن پہ تشریف لے گئے، ریل گاڑی آئی نہیں، بڑی تاخیر ہو گئی، تو وقت جو تھا وہ وہاں پہ پہنچنے میں بڑا کم رہتا تھا. حضرت بڑے جوان تھے، بڑے دلیر بھی تھے، بہادر قسم کے انسان تھے، تو اپنے خادم کو کہا کہ چلو دوڑ لگانی ہے. خادم کہنے لگا کہ حضرت دوڑ لگا کر تو ہم وہاں تک اس وقت میں پہنچ نہیں سکتے، بیان کرنے کے وقت تک تو دوڑ لگاتے لگاتے تو ہم تھک جائیں گے. فرمایا میں نے وہاں پہنچنے کا وعدہ کیا ہوا ہے، چلو گاڑی آئی نہیں ہے، مجبوری بن گئی ہے، جب ہم دوڑ لگائیں گے تو کم از کم اللہ کے سامنے یہ تو جواب دے دیں گے کہ یا اللہ ہم نے وعدے کو پورا کرنے کی کوشش کی تھی، بے شک ہم وہاں پہنچیں گے نہیں لیکن ہمارے لیے اللہ کے سامنے یہ بات ہو جائے گی کہ یا اللہ ہم نے پوری کوشش کی ہے تو ہم پہنچ نہیں پائے یہ الگ بات ہے، لیکن کوشش ہماری کیا تھی بھائی پوری تھی. یہ ہمارے اکابرین تھے جن کا ہم نام لیتے ہیں، ہمیں ان اکابرین کے طریقوں پر چلنا چاہیے. تو بہرحال اللہ رب العزت نے یہاں پہ اسی بات کو ذکر فرمایا ہے کہ جب تک وہ تمہارے لیے سیدھے رہیں تو تم نے ان کے لیے کیا ہے بھائی سیدھے رہنا ہے. فرمایا ان اللہ یحب المتقین، بے شک اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، پسند کرتا ہے متقین کو. کیف وان یظہروا علیکم لا یرقبوا فیکم الا ولا ذمہ، کیسے جبکہ ان کا حال یہ ہے کہ اگر وہ غلبہ پالے تم پر تو نہیں لحاظ کریں گے وہ تمہارے لیے رشتہ داری کا اور نہ ذمہ داری کا. اللہ تعالیٰ نے مشرکین مکہ کی اور کفار کی ہٹ دھرمی کا ذکر کیا ہے کہ اگر کفار مسلمانوں پہ کیا پالیں بھائی، کفار جو ہے یہ مسلمانوں پر غلبہ پالیں تو ان کو کوئی کسی قسم کا خیال نہیں ہوگا، نہ وہ رشتہ داری کا خیال کریں گے اور نہ وہ اسی طریقے سے ذمہ داری کا خیال کریں گے، بلکہ مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے میں وہ بالکل دیری نہیں کرتے. مطلب یہ ہے کہ کفار جو ہیں وہ مسلمانوں کے ساتھ لڑنے میں، مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے میں بالکل کسی قسم کی جو لحاظ نہیں کرتے. ہم مسلمان ہیں ہم لحاظ کرتے رہتے ہیں، لیکن کفار ہمارے بارے کے اندر بالکل بھی کیا ہے بھی لحاظ نہیں کرتے. آگے فرمایا یرضونکم بافواہہم وتابا قلوبہم، وہ تمہیں اپنے منہوں کے ساتھ راضی کرتے ہیں اور انکار کرتے ہیں ان کے دل، یعنی یہ جو معاہدات کرتے ہیں نا زبان سے کرتے ہیں، منہوں سے کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہمارا معاہدہ ہے کہ فلاں فلاں وقت میں اتنی مدت تک ہماری لڑائی نہیں ہوگی، لیکن دل ان کے کیا کرتے ہیں بھائی انکار کرتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ان کے دلوں کے اندر جو ہے وہ بغض بھرا ہوا ہے مسلمانوں کے خلاف. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قرب قیامت کے وقت ایک وقت ایسا آئے گا، فرمایا سارے کے سارے کفار مسلمانوں کے خلاف ایسے جمع ہو جائیں گے جیسا کہ ایک کھانے کے پیالے پر سارے جمع ہو جاتے ہیں، یعنی کیا ہے کھانے کا پیالہ ہو اور کھانے کے لیے سارے کے سارے کیا ہے بھائی جمع ہو جاتے ہیں. مسلمانوں کے خلاف بھی کفار جو ہے اس طریقے سے کیا جمع ہو جائیں گے. آج کے حالات وہی ہیں کہ چاہے مسلمان کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو لیکن مسلمانوں کے خلاف کفار سارے کے سارے کیا ہیں بھائی متحد ہیں. آگے ارشاد فرمایا وہ اکثر ہم فاسقون، ان میں سے اکثر کیا ہیں بھائی فاسق ہیں. اشترو بھی آیات اللہ سمنا قلیلا، لیا انہوں نے اللہ کی آیات کے بدلہ میں تھوڑا سا سمن،
وصدوا عن سبيله پھر روکا انہوں نے اللہ کے راستہ سے انہم سا اما کانو یعملون بے شک برا ہے وہ عمل جو یہ کرتے ہیں یہ جو کام کرتے ہیں نا پیسے لے لے کر باتوں کو تبدیل کرتے ہیں اسلامی احکامات کو تبدیل کر دیتے ہیں یہ عمل اچھا نہیں ہے یہ کیا ہے بھئی برا ہے فرمایا لا یرکبون فی مؤمن الا ولا ذمہ نہیں لحاظ کرتے یہ کسی مومن کے بارے میں رشتہ داری کا ولا ذمہ اور نہ ذمہ داری کا اولئک هم المعتدون یہی لوگ حد سے تجاوز کرنے والے ہیں فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ پھر اگر یہ توبہ کر لیں وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ نماز کو قائم کریں وَآتَوُوا الزَّكَاةَ اور زکاة کو ادا کریں فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ پھر یہ تمہارے لیے دین کے اندر کیا ہیں بھائی ہیں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اگر مشرکین مکہ توبہ کر لیں اور پھر فرمایا کہ نماز ادا کریں تیسرے نمبر پہ کیا فرمایا بھائی زکاة ادا کریں توبہ کرنے کا مطلب ہے ایمان لے کر آنا اگر وہ کافر ایمان لے کر آ جائیں اب ایمان ہے دل کی کیفیت کا نام پتہ کیسے چلے گا کہ انسان مومن ہے یا نہیں مومن فرمایا اس کے لیے دو علامات کا ذکر فرما دیا نمبر ایک نماز پڑھنا نمبر دو زکاة ادا کرنا کہ جو نماز پڑھیں زکاة ادا کریں ایمان لے کر آ جائیں کفار میں سے وہ تمہارے کیا ہیں بھائی بھائی ہیں پھر ان کو کسی قسم کی تکلیف نہیں پہنچانی علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں ائمہ اربعہ چار ائمہ ہیں نمبر ایک امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ان چار ائمہ کرام میں سے تین ائمہ تو فرماتے ہیں جو آدمی نماز نہیں پڑھتا اس کو قتل کر دیا جائے جو آدمی نماز نہیں پڑھتا اس کو کیا کر دیا جائے قتل کر دیا جائے حتیٰ کہ حضرت امام احمد بن حنبل تو فرماتے ہیں وہ ایمان سے نکل گیا جو نماز نہیں پڑھتا اور حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ جو آدمی نماز نہیں پڑھتا اس کو جیل میں ڈالا جائے جب تک کہ توبہ نہ کرے آپ اندازہ لگائیں اب کتنی سخت بات ہے لیکن ہم نے اس کو کیا ہے بھائی چھوڑ رکھا ہے کیونکہ نماز پڑھنا یہ ایمان لانے کی دلیل ہے جب آدمی مسجد میں آ کے نماز پڑھتا ہے یہ ظاہری دلیل ہے کہ وہ لے کر کیا لے کر آیا بھائی ایمان لے کر آیا اسی طریقے سے زکات کو بھی ادا کرنا کیا ہے بھائی ضروری ہے فرمایا اگر وہ ایمان بھی لے کر آ جائیں زکات بھی ادا کریں نماز بھی پڑھیں تو پھر وہ تمہارے دینی بھائی ہیں پھر وہ تمہارے دینی بھائی ہیں ونفصل الآیات لقوم یعلمون اور ہم کھول کر بیان کرتے ہیں ان آیات کو ان لوگوں کے لیے جو سمجھدار ہیں وَإِن نَكَسُوا أَيْمَانَهُم مِّن بَعْدِ عَهْدِهِمْ اگر توڑ دیں یہ اپنی قسمیں اپنے عہد کے بعد وَطَعَنُوا فِي دِينِكُمْ اور تمہیں طعنہ دے تمہارے دین میں فَقَاتِلُوا أَئِمَّةَ الْكُفْرِ پھر لڑو تم کفر کے پیشواؤں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں اگر یہ اپنے عہدوں کو توڑ دیں قسموں کو توڑ دیں پھر دین کے اندر شبہات پیدا کریں دین کے اندر کیا کریں بھائی شبہات پیدا کریں تو کفار کے ائمہ کو قتل کرنا ہے ائمہ سے مراد کیا ہے بھائی مشرکین مکہ ان کو قتل کرنا ہے چھوڑنا نہیں ہے انہم لا ایمان لہم لعلہم ینتہون بے شک یہ لوگ ان کے لیے کوئی قسمیں نہیں ہیں تاکہ یہ باز آ جائیں جب ان کو قتل کیا جائے گا پھر یہ باز آئیں گے الا تقاتلون ان آیات میں مسلمانوں کو ابھارا جا رہا ہے کہ تم کفار کے خلاف لڑائی کیوں نہیں کرتے الا تقاتلون قوما کیا نہیں لڑو گے تم ان لوگوں کے ساتھ نکسو ایمانہم جنہوں نے توڑ دی اپنی قسمیں وَهَمُّوا بِإِخْرَاجِ الرَّسُولِ اور ارادہ کیا انہوں نے رسول کو نکالنے کا وَهُمْ بَدَعُوكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ اور انہوں نے پہلی مرتبہ تم سے لڑائی کی یعنی ابتدا کی اَتَخْشَوْنَهُمْ کیا تم ان سے ڈرتے ہو فَاللَّهُ أَحَقُّ أَن تَخْشَوْهُ اللہ تعالیٰ زیادہ حقدار ہے اس بات کا کہ تم ان سے ڈرو ان کنتم مؤمنین اگر تم کیا ہے بھائی ایمان لانے والے ہو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ابھارا ہے کہ کفار کے ساتھ لڑنا ہے نرمی نہیں کرنی جنہوں نے تمہارے نبی کو نکالا ہے شہر سے جنہوں نے تمہارے دین میں شبہات کو پیدا کیا ہے ہر وقت تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے تو تم ان سے نہ ڈرو بلکہ کس سے ڈرو بھائی اللہ تعالیٰ سے ڈرو فرمایا قاتلوہم یعذبہم اللہ لڑائی کرو ان کے ساتھ عذاب دے گا اللہ تعالیٰ انہیں بِأَيْدِيكُمْ تمہارے ہاتھوں سے مطلب کیا ہے تمہیں فتح دے گا ان کو ذلیل کرے گا وَيُخْزِهِمْ اور انہیں رسوا کرے گا وَيَنْصُرُكُمْ عَلَيْهِمْ اور تمہاری ان کے خلاف مدد کرے گا وَيَشْفِي صُدُورَ قَوْمِ مُؤْمِنِينَ مومنین کے سینوں کو شفا دے گا یعنی تم لڑو فتح اللہ تعالیٰ تمہیں دے گا فرمایا وَيُذْهِبَ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ اور مومنوں کو دلوں کی جلن کو لے جائے گا جب مومن کفار کو ماریں گے تو مومنین کے دل کے اندر جو پریشانی ہے وہ کیا ہو جائے گی دور ہو جائے گی وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَنْ يَشَاءُ اللہ توجہ فرمائے گا جس پر چاہے گا اللہ علیم حکیم اللہ تعالیٰ علم والے بھی ہیں اور حکمت والے بھی ہیں اگلی آیت مبارکہ کے اندر یہ جو اللہ رب العزت مسلمانوں کو تکلیف دیتے ہیں یہ وجہ بیان فرمائی ہے کہ یہ تکالیف کیوں آتی ہیں وجہ یہ ہے کہ مخلص اور منافق کا پتہ تکلیف کے وقت چلتا ہے دسترخوان پہ تو سب ہی دوست نظر آتے ہیں انسان کے پاس مال دولت یہ چیزیں ہوں تو سارے کے سارے
سارے کیا ہیں بھائی دوست نظر آتے ہیں. پتہ اس وقت چلتا ہے کہ ہمارے ساتھ مخلص کون ہے اور مخلص کون نہیں ہے جب انسان پہ مشکل حالات آتے ہیں. اللہ رب العزت بھی اہل ایمان کو بعض مرتبہ تکلیف دیتے ہیں. جب تکلیف دیتے ہیں جو پکے مومنین ہوتے ہیں مسلمان ہوتے ہیں وہ اللہ کی طرح متوجہ ہوتے ہیں, اللہ کا گلہ نہیں کرتے, اللہ رب العزت سے کسی قسم کی شکایت نہیں کرتے, اور جو دل کے اندر جن کے مرض ہوتا ہے وہ ایمان کو چھوڑ جاتے ہیں. اس چیز کو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ذکر فرمایا ہے, ام حسب تم ان تترکو, یا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم چھوڑ دیے جاؤ گے, ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا منکم, حالانکہ ابھی تک اللہ نے جدا کر کے نہیں جانا ان لوگوں کو جنہوں نے تم سے جہاد کیا, ولم یتخذوا من دون اللہ, اور جنہوں نے اللہ کے علاوہ اور اس کے رسول کے علاوہ اور مومنین کے علاوہ کوئی مخلص دوست نہیں بنایا. کیا مطلب؟ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایسے نہیں بلکہ تمہیں آزمائے گا, پتہ چل جائے گا کہ مخلص تم میں سے کون ہے اور مخلص کون نہیں ہے. جنہوں نے خالصتاً اللہ کو دوست بنایا ہے, اللہ کے رسول کو دوست بنایا ہے اور مومنین کو دوست بنایا ہے, اور کس نے اللہ اور اللہ کے رسول کو اور مومنین کو دوست نہیں بنایا, اللہ تعالیٰ یہ جانچ پڑتال کریں گے, پھر آپ کو کہہ چھوڑیں گے ورنہ تمہیں آزمائیں گے ضرور. فرمایا واللہ خبیر بما تعملون, اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کی کیا ہے بھائی خبر رکھنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے درس کو قبول فرمائے, ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.